Bismillahirrahmanirrahim। अस्सलामु अलैकुम डियर तलबा। आज हम बात करेंगे कायद आज़म की पहले गवर्नर जनरल की हैसियत से जो खिदमात हैं, और लेक्चर नंबर 6 है हमारा, यूनिट नंबर 2 है, आपको मालूम है, और टॉपिक है कायद आज़म की गवर्नर जनरल के तौर पर जो खिदमात और कारनामे हैं। लास्ट टॉपिक में हमने डिस्कस किया था कि जब पाकिस्तान बना था तो उसको शुरू में जो मुश्किलात का सामना था, ज़राई मुश्किलात थी, सियासी मुश्किलात थी, आबादकारी का इशूज़ थे, इस तरह के मामलात थे जिनका जो है ना पूरी कौम को और कायद आज़म को सामना करना पड़ा। आज हमारा टॉपिक है कि जब पहले गवर्नर जनरल, क्योंकि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना थे, उनको गवर्नर जनरल की हैसियत से मुल्क पाकिस्तान के लिए उन्होंने क्या खिदमत सर अंजाम दी। आप अपनी बुक पर पेज नंबर 34 यानी 34 पर अगर इस टॉपिक को स्टार्ट करें तो ये पॉइंट्स के साथ डिस्कस किया हुआ है, यानी स्टार लगाए हुए हैं, पॉइंट बनाए हुए हैं, तो हम वन बाय वन इनको जो है वो देखते हैं। नंबर 1, 14 अगस्त 1947 को कायद आज़म ने गवर्नर जनरल की हैसियत से हल्फ उठाया। लियाकत अली खान पाकिस्तान के वज़ीर आज़म मुकर्रर हुए। नौज़ायदा ममलिकत का दस्तूरी ढांचा तैयार नहीं था। 1935 के एक्ट में मुनासिब तब्दीलियाँ करके मुल्क का निज़ाम इसके तहत चलाया गया। अब जब 14 अगस्त 1947 को मुल्क बना तो अलहदा से अभी कानून साजी नहीं हुई थी, इदारों की सेटिंग्स अभी नहीं हुई थी। इसी तरह तो इस चीज़ को देखते हुए कायद आज़म ने जो पहला स्टेप लिया वो ये था कि 1935 का जो एक्ट पास हुआ था उसी को उठाकर उसको जो है वो लागू किया, उसमें थोड़ी सी तब्दीलियाँ करके। कायद मोहम्मद अली जिन्ना 13 माह गवर्नर जनरल की हैसियत से ज़िंदा भी रहे। पाकिस्तान बनने के बाद यानी 1 साल 1 महीना गवर्नर जनरल की हैसियत से ज़िंदा रहे। इस मुद्दत में आपने अपनी बसीरत और कायदाना सलाहियतों से अहम कौमी मामलात को सुलझाया, जिससे पाकिस्तान अपने कदमों पर खड़ा हो सका। हम कह सकते हैं कि अब एक नौज़ायदा मुल्क था, शुरू के हालात थे, और सबसे बड़ा मसला ये था कि वसाइल जो थे कौम के और मुल्क के वो थे ही नहीं। इस सूरत में कायद आज़म ने इस अपनी बसीरत से इन मामलात को संभाला। दूसरा पॉइंट है, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की कदावर शख्सियत ने आज़ादी के बाद पैदा होने वाली मुश्किलात को एहसन तरीके से सुलझाया। हिंदू ने पाकिस्तान के लिए हर तरह से मुश्किलात पैदा करने की कोशिश की, जिनमें असासा जात की गैर मुसावी तकसीम, यानी जो एसर्ट्स थे, असासा जात थे, उसको सही तरह से डिवाइड ना किया, मुसलमानों का हिस्सा ना दिया, मुहाजिरीन की आबादकारी का मसला बनाया, और उनके साथ नारवा सलूक के अलावा इंतज़ामी रिकॉर्ड की बर वक्त नकल व हमल भी शामिल थी। अब ये दूसरा पॉइंट है, इसके सारे पॉइंट हमने लर्न करने हैं, लास्ट क्वेश्चन में आ सकता है कि मुहाजिरीन की आबादकारी क्या थी। वहाँ जो मुसलमान थे उनको वो जब माइग्रेट करके हिजरत करके इस एरिया में, इस इलाके में आए तो उनकी आबादकारी का प्रॉब्लम यहाँ था, यानी कि उनके लिए रिहाइश, उनके लिए दूसरी ज़रूरियात, इंतज़ामी रिकॉर्ड। अब रिकॉर्ड सारा उस हुकूमत के पास था, इन इलाकों का भी, क्योंकि जो मैनेजमेंट थी, इंतज़ामी मामलात थे, वहाँ पर बैठकर चलाए जाते थे, तो इन इलाकों का भी रिकॉर्ड उनके पास था। उसको शिफ्ट करने में हिंदू ने मसला बनाया। नेक्स्ट पॉइंट है, कायद आज़म ने हालात की नज़ाकत को भांपते हुए फौरी तौर पर कराची को पाकिस्तान का दारुल हुकूमत बना लिया, क्योंकि कराची को सिंध को, ये कराची और सिंध बम्बई का हिस्सा थे, तो सबसे पहले कायद आज़म ने कराची को दारुल हुकूमत बनाया, वहाँ पे ऑफिस कैंप किया और मामला चलाने शुरू किए। पाकिस्तान का सेक्रेटरीट बनाया, सरकारी मुलाजमीन को मुकम्मल दयानतदारी और ईमानदारी से काम करने की तलकीन की। आपने हिंदुस्तान से अफसरान की मुंतकिली के लिए ख़ास गाड़ियाँ चलवाईं, यानी जो अफसरान थे या जो मुसलमान अफसरान वहाँ पर थे उनको यहाँ पर शिफ्ट करने के लिए
انتظامی معاملات دیکھنے کے لیے اسپیشل گاڑیاں چلوائیں، ٹرینز چلوائیں تاکہ وہ یہاں شفٹ ہو سکیں۔ ہوائی کمپنی سے معاہدہ کیا جس سے سرکاری ملازمین کی نقل و حمل شروع ہو سکے، یعنی ہوائی جہاز کے ذریعے۔ انتظامی ڈھانچے کی بہتری کے لیے چودھری محمد علی کی سرکردگی میں کمیٹی بنائی، مینجمنٹ کے ڈیسیژنس کے لیے اور انتظامی معاملات کو چلانے کے لیے جو ہے وہ کمیٹی بنائی۔ آپ نے سول سروسز کا اجرا کیا اور سول سروس اکیڈمی بنائی۔ اب سول سروسز ایک ہوتا ہے عام سروسز، ڈفرینس سمجھیے گا۔ عام سروسز وہ ہوتی ہیں جو فوج کے پاس ہیں، جس میں پولیس، آرمی، رینجرز، قانون نافذ کرنے والے ادارے، کیپٹل پولیس ہے، ایئرپورٹ پولیس ہے، موٹر وے پولیس، ان سب کو کہا جاتا ہے آرمڈ سروسز، ٹھیک ہے۔ اور جو سول سروسز ہوتی ہے وہ ان سروسز سے ڈفرینس ہوتی ہے، ان کو آرمڈ ہم نہیں کہہ سکتے۔ اس کا کام ہوتا ہے سول اداروں کا سنبھالنا، سول اداروں کو مینج کرنا، ان کے معاملات کو دیکھنا۔ تو عام سروسز وہ کہلائیں گی جن کے ذمہ لاگو کرنا ہوتا ہے قانون کو، اور سول سروسز وہ کہلاتی ہیں جنہوں نے عام پبلک اور عام سول اداروں کو دیکھنا ہوتا ہے۔ آپ نے اکاؤنٹس اور فنڈ سروسز کا آغاز کیا۔ بحری اور بری افواج کو بہتر حالات میں لانے کے لیے ہیڈ کوارٹر بنائے گئے۔ اسلحہ فیکٹری کا قیام بھی آپ کے دور میں ہوا، یعنی ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایز اے گورنر جنرل جو ہے وہ قائد اعظم اس چیز کا اسٹیپ لے کر گئے تھے، اسلحہ سازی، جس کو ہم جو ہے وہ دیکھتے ہیں بہت بڑا ہمارے پاس پلانٹ ہے اس وقت پاکستان آرمی کے پاس، جس میں ٹینک، ہیلی کاپٹرز، گنز، یہ جو ہے وہ ساری بنائی جا رہی ہیں، وہاں کینٹ کے اندر یہ موجود ہے۔ تو اس کا بھی آغاز قائد اعظم نے کیا۔ قائد اعظم نے دوسرے مسائل کے ساتھ ساتھ خارجہ پالیسی کی طرف توجہ دی، ہمسایہ ممالک اور دیگر بڑے ممالک کے ساتھ تعلقات کو استوار کیا، جو کہ ہماری خارجہ پالیسی کے بنیادی مقاصد میں شامل تھی۔ قائد اعظم کی مدبرانہ شخصیت کی بدولت پاکستان اقوام متحدہ کا رکن بن گیا پہلے ہی سال۔ مدبرانہ شخصیت یعنی آپ کے پاس سوجھ بوجھ تھی، آپ کے پاس کوالیفیکیشن تھی، آپ انٹرنیشنل وفود سے بات کر لیتے تھے، اس کے علاوہ آپ لائر بھی تھے اور اس وقت کی جدید تعلیم بھی آپ نے حاصل کر رکھی تھی۔ تو اقوام متحدہ کا جو ہے وہ قائد اعظم نے پاکستان کو پہلے سال ہی ممبر بنا لیا تھا۔ اور قیام پاکستان کے وقت جہاں بے شمار مسائل تھے، وہاں تعلیم کے میدان میں کامیابی حاصل کرنا ضروری تھی۔ قائد اعظم نے اس مسئلہ کی طرف توجہ دی۔ آپ نے 1947 میں پہلی تعلیمی کانفرنس منعقد کرائی۔ آپ کی نظر میں تعلیم کا مقصد اخلاقیات کی تشکیل تھا۔ آپ کی خواہش تھی کہ پاکستان کا ہر شہری قوم کی بے لوث خدمت کرے۔ آپ نے نوجوانوں کے لیے سائنس اور ٹیکنالوجی کی تعلیم کو لازمی قرار دیا۔ اور آپ کو کئی بار آپ نے کتابوں کے اوپر لکھا ہوا یہ دیکھا ہوگا کہ قائد اعظم نے ہی کہا تھا کہ جو ہے وہ تعلیم جو ہے وہ پاکستان کے لیے زندگی اور موت کا مسئلہ ہے، کہ اگر یہ تعلیم کے میدان میں پاکستانی قوم پیچھے رہ گئی تو پاکستان کا بقا خطرے میں پڑ جائے گا۔ تو اس مسئلے کو دیکھتے ہوئے قائد اعظم نے تعلیمی کانفرنس کو بلایا، اس کا جو ہے وہ اور ڈسکس کیا اس چیز کو بھی۔ قائد اعظم کے جسم میں جب تک جان رہی انہوں نے پاکستان کی ہر ممکن خدمت کی۔ خرابی صحت کے باوجود بھی اہم فائلوں کا مطالعہ کرتے تھے۔ جب وہ کوئٹہ میں زیارت، جو ایک مقام ہے، تفریحی مقام بھی ہے اور ایک اچھا سیاحتی مقام ہے، وہاں پر تھے، ڈاکٹر نے کہا تھا ان کو وہاں لے جائیں تاکہ کراچی کے ایک تو گرد آلودہ ایریے سے بھی باہر جائیں گے، دوسرا ان کی مصروفیت کم ہوگی، تھوڑا ان کو صحت بہتر ہوگی۔ تو وہاں پر بھی یہ گورنمنٹس کا جو کام تھا، ملک کی جو اہم فائلیں تھیں ان کو دیکھتے تھے، اسٹڈی کرتے تھے، وہاں پہ اس کو جو ہے وہ سائن کرتے تھے۔ اگرچہ قائد اعظم کو بیماری نے بہت کمزور کر دیا تھا، اس کے باوجود آپ کے حوصلے پست نہ ہوئے، یعنی نیچے نہ گئے۔ حوصلہ پست ہونا کا مطلب ہوتا ہے حوصلہ گر جانا، کمزور ہو جانا۔ مرض کو فرائض کے آڑے نہ آنے دیا۔ اگر ہم یہ کہیں کہ قائد اعظم نے اپنے خون سے پاکستان کی آبیاری کی تو یہ بے جا نہ ہوگا، یعنی کہ
قائد اعظم نے بنانے میں بھی اپنا خون لگایا پاکستان کو، پھر قائد اعظم نے اس پاکستان کو سٹینڈ کرنے میں بھی اپنا خون لگایا اور مرتے دم تک پاکستان کے لیے ورک کیا۔ تو یہ 15 سے 20 پوائنٹس ہیں، ان کو آپ نے پوائنٹ وائز ہی اس کو پریپیئر کرنا ہے۔ یہ لانگ کویشچن میں آپ کا جو ہے وہ ڈیزائن ہو سکتا ہے بورڈ میں، ویری امپورٹنٹ ٹاپک ہے۔ پہلے یہ جو ہے وہ بی اے لیول کی پاک اسٹڈی میں پڑھایا جاتا تھا، تو آپ نے اس کو پریپیئر کرنا ہے۔ آج کا ہمارا جو ڈائری ہے وہ انہی پوائنٹس کو 15 پوائنٹس کو آپ لرن کریں، اس کو ہوم ورک میں نیٹ اینڈ کلین کر کے لکھیں، مجھے واٹس ایپ کریں۔ واٹس ایپ نمبر جو ہے وہ آپ کے پاس ریڈی موجود ہے، جو ہے 0333 6070 910، اور آپ اس پر واٹس ایپ کریں۔ کل تک کے لیے اللہ حافظ۔